আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহু। আলহামদুলিল্লাহি রাব্বিল আলামিন ওয়াস সালাতু ওয়াস সালামু আলা রাসূলিহিল করিম ওয়া আলা আলিহি ওয়া সাহবিহি আজমাইন ওয়া মান তাবিআহু বি ইহসানিন ইলা ইয়াউমিদ্দিন আম্মা বাদ। মুহতারাম ভাইও আর বহনো, হম গুজশতা গুফতগু কর রহে থে আউলিয়ায়ে কিরাম কে হওয়ালে সে কে আউলিয়া কিসে কহতে হ্যায়, উনকা মুকাম কিতনা উঁচা আর বুলন্দ হ্যায়, লেকিন উনকি সিফাত ক্যা হ্যায়। الذين آمنوا وكانوا يتقون, جو اللہ تعالیٰ پر ایمان لے آئے اور اسی کے مطابق انہوں نے زندگی بسر کی, ان کی ساری زندگی تقوی کا نمونہ تھی۔ تقوی کسی آرٹیفیشل یا بناوٹی اداکاری کا نام نہیں ہے, بلکہ تقوی قلب و دماغ کی کیفیت کا نام ہے کہ وہ شخص جس کے دل و دماغ میں اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت اتر جائے اور وہ انہی کی ہدایات کے مطابق زندگی بسر کرے, اسی کو متقی کہا جاتا ہے۔ تو ولی ہونے کے لیے یہ دو بنیادی شرطیں بتائی گئی تھیں, ایمان اور تقوی, اور اسی کا ذکر سورہ انفال کی آیات 2-3 کے اندر بھی کہا گیا کہ جب کبھی اللہ تعالیٰ کا ان کے سامنے ذکر کیا جائے تو اس پر ایک کیفیت طاری ہوتی ہے, جب قرآن کریم کی تلاوت کی جائے تو اس کی تاثیر سے ان کے دل و دماغ خالی نہیں ہوتے, اللہ تعالیٰ پر ان کا غیر متزلزل یقین ہوتا ہے, اور پھر وہ اللہ کی محبت میں نمازوں کا اہتمام کرتے ہیں, صدقہ اور خیرات دیتے ہیں۔ انہی کے لیے کہا گیا کہ اللہ کی طرف سے ان کے لیے مغفرت ہوگی, ان کے لیے نجات ہوگی۔ اور گزشتہ ہم نے قرآن و حدیث کے اندر کچھ واقعات کا ذکر کیا تھا, جس میں ایک سورہ کہف بھی تھا کہ اس میں کچھ نوجوانوں کا تذکرہ کیا گیا تھا جنہوں نے اپنے ایمان کی حفاظت کے لیے توحید کے پختگی اور شرک سے برات کا اظہار کرتے ہوئے بڑی عظیم قربانی دی, اور وہ غار میں چلے گئے۔ اللہ تعالیٰ نے کس طریقے سے کرم کیا کہ غار میں جانے کے باوجود صحیح سالم زندہ سلامت رہے, 300 سال کی نیند ان پر مسلط کر دی گئی, مگر کس طریقے سے اللہ تعالیٰ نے ان کی حفاظت فرمائی۔ جو اللہ کو پہچان لے بھلا اللہ تعالیٰ ان کو ضائع فرمائے گا؟ ایسے نہیں ہو سکتا, اللہ ان کی حفاظت کرنے والا ہے, دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی اللہ تعالیٰ کا قرب ان کو حاصل ہوگا۔ وہ مقرب ہیں اللہ تعالیٰ کے, وہ عباد الرحمن ہیں, وہ بندے ہیں جن کو اللہ نے چن لیا ہے, جو اللہ تعالیٰ کی تقرب کا گویا اپنے اندر سبب پیدا کر چکے ہیں۔ اب اسی سورہ کہف کے اندر ایک اور واقعے کا ذکر کیا گیا, یعنی آپ دیکھیے جو اللہ کو پہچانے اللہ تعالیٰ دنیا میں بھی اور اس کے مرنے کے بعد بھی کس طریقے سے اس کو صلہ عطا فرماتا ہے۔ ان اولیاء کا تذکرہ ہونا چاہیے جن کو قرآن میں ذکر کیا گیا, جن کو احادیث میں ذکر کیا گیا۔ اس کے بجائے ہمارے ہاں اولیاء کا جب تذکرہ ہوتا ہے تو نہ جانے ہم کن کن وادیوں میں بھٹکنے لگتے ہیں, نہ جانے کہاں کہاں ولایت کو ہم تلاش کرتے ہیں۔ قرآن میں تلاش کیجئے ولایت کو, آپ کو ملے گا صحیح اولیاء کون ہیں, کہاں ہیں ان کا ذکر۔ احادیث میں تلاش کیجئے ان کو, ذخیرۂ حدیث میں آپ کو ملے گا کہ ولی کسے کہتے ہیں اور کون لوگ اس صفت سے متصف تھے۔ جیسے سورہ کہف کے اندر ایک اور واقعہ بیان کیا گیا, جب حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام حضرت خضر کے ساتھ تشریف لے جا رہے تھے تو وہاں ایک دیوار کا قصہ بیان کیا گیا کہ وہ ایک دیوار ٹوٹی جا رہی تھی, تو حضرت خضر نے کہا کہ اس کو ہم درست کر دیتے ہیں, اور پھر اس دیوار کی مرمت کر دی گئی۔ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو بظاہر اس کا سبب سمجھ میں نہیں آیا, پھر حضرت خضر نے ان کو اس کا سبب بتایا بعد میں۔ وہ سبب کیا تھا؟ غور کرنا چاہیے ہمیں اور آپ کو کہ اگر کوئی اللہ کو پہچانے تو اللہ تعالیٰ اپنے خاص بندوں کے مقام و مرتبے کو کتنا بلند فرماتے ہیں, نہ صرف اس کو بلکہ اس کی اولاد کے لیے بھی کس طرح کی اللہ کی طرف سے کرم فرمائی ہوتی ہے کہ وہ جو ٹوٹنے والی دیوار تھی اس کی جو اصلاح اور مرمت کر دی گئی۔ حضرت خضر نے بعد میں جو بات کہی کہ میں نے یہ کام کیوں کیا, تو انہوں نے اس کا سبب بتایا کہ اس دیوار کے نیچے اصل میں ایک خزانہ تھا, اور وہ خزانہ یتیم بچوں کا تھا, اور وہ یتیم بچوں کی خصوصیت کیا تھی, یہ ہے پوائنٹ سمجھنے کا, وَكَانَ أَبُوهُمَا صَالِحًا, کہ ان کے والد یہ صالح نیک پرہیزگار انسان تھے۔ یعنی باپ کی صالحیت اور باپ کی نیکی کس طریقے سے اللہ تعالیٰ نے محفوظ فرمائی کہ باپ نے اپنے بچوں کے لیے
کچھ خزانہ زمین میں دفن کیا ہوا تھا، بچے چھوٹے تھے، اگر دیوار گر جاتی تو وہ خزانہ باہر آ جاتا اور کوئی بھی اس پر قبضہ کر سکتا تھا، مگر اللہ تعالیٰ نے ان کے باپ کی نیکیوں کی وجہ سے اس خزانے کی حفاظت کا انتظام فرما دیا تاکہ وہ جو بچے ہیں بڑے ہونے کے بعد اپنے باپ کا جو خزانہ ہے وہ نکالیں اور اس سے فائدہ اٹھا سکیں۔ یعنی اللہ تعالیٰ کی کرم فرمائی کو آپ ذرا دیکھیے کہ اللہ تعالیٰ اپنے نیک بندوں کو، اپنے جو ولی ہیں، اپنے جو اولیاء ہیں، کیسے حفاظت فرماتے ہیں کہ مرنے کے بعد بھی ان کی اولاد کو نقصان نہیں پہنچایا گیا، مرنے کے بعد بھی ان کی نیکیوں کا صلہ گویا کہ ان کو دیا گیا۔ اور اولیاء کس طریقے سے توکل اللہ تعالیٰ پر کرتے ہیں، جس کا قرآن کریم میں مختلف انبیاء کرام علیہ الصلات والسلام ان کے حوالے سے ذکر کیا گیا، جیسے حضرت موسیٰ علیہ الصلات والسلام ان کے حوالے سے کہ موسیٰ علیہ السلام اپنے لوگوں کو لے کر نکل رہے تھے اور چلتے چلتے سمندر کے کنارے پہنچ گئے، پیچھے فوج آ رہی ہے فرعون کی اور جو غصے میں بے قابو ہوئے جا رہی ہے، چاہتی ہے کہ موسیٰ علیہ السلام اور ان کے ساتھ جو لوگ ہیں ان کو پاش پاش کر دیا جائے، قیمہ قیمہ کر دیا جائے، ان کی بوٹی بوٹی کر دی جائے۔ اس غصے کے ساتھ وہ ان کو فالو کرتے ہوئے آ رہے ہیں، ان کے تعاقب میں جب قریب پہنچے پیچھے فوج اور سامنے سمندر کی لہریں، لوگ بڑے پریشان ہوئے اور ان کے ساتھ جو لوگ تھے موسیٰ علیہ الصلات والسلام کے، انہوں نے کہا کہ موسیٰ تم نے تو ہمیں مروا دیا، ہم اس سے بہتر تو مصر میں تھے، چاہے غلامی کی زندگی، ذلت اور خواری کی زندگی تھی مگر زندہ تو تھے، یہاں آگے بڑھتے ہیں تو سمندر، پیچھے ہٹتے ہیں تو فوج، کہاں جائیں گے ہم؟ لیکن ایک مومن کا ایمان دیکھیے، اور ایک نبی جو اللہ تعالیٰ کی معرفت کے اونچے درجے پر پہنچے ہوئے ہوں ان کا ایمان کیسے ہوتا ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام بھی بظاہر یہی منظر جو دوسرے لوگ دیکھ رہے تھے وہ بھی یہی دیکھ رہے تھے کہ واقعی سامنے سمندر ہے اور پیچھے اس کی فوج آ رہی ہے، مگر یقین، توکل، حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا کلا ان معی ربی سیہدین، ہرگز نہیں، میرے ساتھ اللہ تعالیٰ ہے اور وہ کوئی نہ کوئی رہنمائی فرمائے گا، راستہ دکھانے والا اللہ رب العالمین ہے، وہ ہمیں ضائع نہیں کرے گا۔ اور ایسے ہی ہوا، حکم دیا گیا ماریے یہ عصا سمندر پر، لاٹھی سمندر پر ماری اور اس کے بعد اسی سمندر سے ان کو نکلنے کا راستہ ملا، اور وہی سمندر فرعون اور اس کے لشکر کے لیے قبرستان ثابت ہوا۔ اللہ تعالیٰ کیسے اپنے بندوں کی حفاظت فرماتے ہیں، بظاہر سمندر سے راستہ ممکن نہیں مگر اللہ تعالیٰ نے ناممکن کو ممکن بنا دیا۔ اللہ تعالیٰ کے لیے کون سی چیز ناممکن ہے؟ وہ تو ہم اور آپ کے لیے ممکن اور ناممکن کی بحث ہے، اللہ کے لیے تو ہر چیز ممکن ہے کیونکہ اس کی طاقت ہر چیز پر ہے، وہ ہر چیز پر قادر ہے، اس کا تو حکم ہے صرف کن فیکون، جب وہ حکم دیتا ہے تو وہ چیز ایز اٹ از اسی وقت ہو جاتی ہے۔ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب ہجرت کے موقع پر آپ جب غار ثور میں تھے، آپ کے ساتھ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی تھے، جب مکے کے لوگ آپ کو تلاش کرتے ہوئے وہاں تک پہنچ گئے، غار کی بلندی تک پہنچ گئے، صرف نیچے دیکھتے تو ان دونوں کو پکڑا جا سکتا تھا، مگر اللہ نے کیسے حفاظت فرمائی۔ مشرکین وہاں تک پہنچ گئے مگر نیچے دیکھنے کی ان کو توفیق نہیں ہوئی، اور حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ اس موقع پر بے چین سے ہو رہے تھے کہ اگر وہ ہمیں دیکھ لیں، اپنی جان سے زیادہ نبی کی جان کی عزت اور عظمت ان کے دل میں تھی کہ کہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کوئی نقصان نہ پہنچ جائے۔ تو اس موقع پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑے اطمینان کے ساتھ کیا کہا، لا تحزن ان اللہ معنا، گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، اللہ جو ہمارے ساتھ ہے، اللہ پر یقین۔ حالانکہ دیکھ رہے ہیں باہر مشرکین پہنچ گئے ہیں غار تک، ان کی گفتگو سن رہے ہیں اندر، اور وہ کچھ بھی نقصان پہنچا سکتے ہیں، مگر اللہ پر یقین، اللہ پر توکل اس درجے کا کہ حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو فرماتے ہیں گھبراؤ نہیں، اللہ تعالیٰ ہمارے ساتھ ہے۔ اور اللہ نے کیسے راستہ فراہم کیا کہ وہ مشرکین جو آپ کو تلاش کرتے ہوئے غار کے دہانے تک پہنچے مگر نیچے دیکھے بغیر واپس چلے گئے وہاں سے، اللہ تعالیٰ نے آپ کی حفاظت فرمائی، نہایت کامیاب و کامران آپ مدینہ منورہ صحیح سالم حالت میں پہنچ سکے۔ اللہ پر توکل، اللہ پر اعتماد، یہ اولیاء اکرام کی بنیادی صفت ہے۔ جو ولی ہوگا اس کا تعلق اللہ تعالیٰ سے اتنا مضبوط ہوگا
اور اللہ تعالیٰ پر اس کا توکل اتنا زیادہ مضبوط ہوگا۔ یاد کیجئے حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو کہ جب وہ اپنی بیوی حضرت ہاجرہ اور حضرت اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کو مکہ مکرمہ جو کہ اس وقت وادی غیر ذی زرع جہاں کوئی چرین پرین مویشی حیوان پرندوں کے لیے تک جینے کا کوئی بظاہر انتظام دکھائی نہیں دیتا تھا وہاں چھوڑ کر آگے بڑھ رہے تھے۔ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام ظاہر ہے ان کے اندر بھی تو جذبات تھے، ان کی بھی ایک کیفیت تھی کہ اپنی بیوی اور بچے کو پیچھے چھوڑ کر اس جگہ پر میں کہاں جا رہا ہوں، مگر اللہ تعالیٰ کا جو حکم ہے آگے بڑھ رہے ہیں۔ حضرت ہاجرہ نے جب پوچھا کہاں جا رہے ہو یہاں چھوڑ کر، جواب نہیں ملا، پھر پوچھا جواب نہیں ملا۔ حضرت ہاجرہ نے کہا کہ کہیں اللہ کا حکم تو نہیں ہے، اب حوصلہ ملا، کہا کہ ہاں یہ اللہ تعالیٰ کا حکم ہے۔ تو اس خاتون کو آپ یاد فرمائیے حضرت ہاجرہ علیہ الصلوۃ والسلام، انہوں نے کہا اگر تم اللہ تعالیٰ کے حکم سے یہ کام کر رہے ہو اللہ ہمیں ضائع نہیں کرے گا۔ کتنا عزم، کتنا حوصلہ تھا، کتنا توکل اور بھروسہ تھا اس خاتون کا اللہ تعالیٰ پر۔ اللہ تعالیٰ نے کیسے ان کی ادا کو قبول فرمایا اور کس طریقے سے اللہ تعالیٰ نے وہاں پر زندگی گزارنے کے انتظامات فرما دیے ان کے لیے۔ یہ ہے توکل، یہ ہے ان لوگوں کا ایمان جو اللہ کے مقرب ہیں، ان لوگوں کا یقین جو اللہ تعالیٰ کے مقرب ہیں۔ دیکھتے رہیے ہمارا پروگرام، ایک مختصر وقفے کے بعد دوبارہ حاضر ہوں گے۔ وقفے کے بعد دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہیں۔ ہم گفتگو کر رہے تھے کہ جو اللہ تعالیٰ کو پہچانے اللہ تعالیٰ کے وہ کتنے قریب ہوتے ہیں، بڑی سے بڑی آزمائش کو نہایت خندہ پیشانی کے ساتھ قبول کرتے ہیں، ان کا توکل اور ان کا اعتماد اللہ تعالیٰ پر کس درجے کا بہت ہی مضبوط ہوتا ہے۔ اسی طرح سے ایک اور خاتون جس کا سورۃ تحریم آخری حصے میں ذکر کیا گیا، ہم گزارش کریں گے اپنے بھائیوں اور بہنوں سے کہ اپنے گھروں میں سورۃ تحریم کا آخری حصہ ضرور پڑھ لیا کریں، بہت ہی اس کے اندر عبرت ہے۔ اس میں ایک امراۃ فرعون یعنی فرعون کی گھر والی کا ذکر کیا گیا، فرعون کی بیوی کا ذکر کیا گیا۔ فرعون کی بیوی، یہ بھی اللہ کا کرنا دیکھیے کہ وہ قادر مطلق ہے، چاہے تو فرعون جیسے دشمن کے گھر میں اسلام کو داخل کر دے۔ فرعون اسلام کو ختم کرنا چاہتا تھا، اسلام کی آواز کو دبانا چاہتا تھا، اسلام کا نام لینا جرم قرار دیا تھا، مگر اللہ تعالیٰ نے خود اسی کے گھر میں اسلام داخل کیا۔ اس کی بیوی مسلمان ہو گئی اور مسلمان ہونے کے بعد بڑی سخت آزمائش سے اس کو گزرنا پڑا۔ فرعون بہت سی زیادہ غیظ و غضب کا شکار ہوا کہ جس دین کو میں ختم کرنا چاہتا ہوں، کیا یہ ممکن ہے کہ میری اپنی بیوی مسلمان ہو گئے، میری اپنے گھر میں اسلام داخل ہو جائے، میں کیسے اس کو قبول کر لوں، میں کیسے اس کو گوارا کروں۔ اس کے لیے اس نے آخری حد تک اس خاتون پر ظلم کیا، اور وہ ایسا ظلم جو انسان کے رونگٹے کھڑا کر دے، مگر وہ خاتون نے کس طریقے سے اس کو برداشت کیا۔ اس کو کہتے ہیں خاتون آہن، وہ فولادی عورت، ایمان کے لحاظ سے، ولایت کے لحاظ سے، اللہ تعالیٰ کی معرفت کے لحاظ سے اس نے یہ ساری مشکلات اور پریشانیوں کو قبول کیا، جس کا ذکر قرآن کریم میں محفوظ کر دیا گیا۔ قرآن کریم میں صرف انبیاء کرام کا ذکر نہیں، بعض خواتین کا ذکر بھی محفوظ کیا گیا ہے۔ کم سے کم ہم اس کو بھی پڑھیں، ان کو بھی سمجھیں کہ ان کے پیچھے آخر کیا واقعات تھے، کیا ان کے پیچھے قوتیں تھیں۔ ولایت کو آپ تلاش کرنا چاہیں تو یہاں تلاش کریں۔ جو لوگ ایمان سے، توکل سے اور اللہ تعالیٰ کی محبت سے، جن کے دل و دماغ لبریز تھے، پوری زندگی اسی کے مطابق وہ زندگی بسر کر رہے تھے۔ حضرت زین العابدین رحمۃ اللہ علیہ بہت مشہور ولی اللہ گزرے ہیں، ان کی حالت یہ ہوتی تھی کہ کبھی کبھی وضو کر کے نماز کے لیے ٹھہرتے تو کبھی رنگ بدل جایا کرتا تھا، خوف کی ایک کیفیت طاری ہوتی۔ کسی نے ان سے پوچھا حضرت نماز سے پہلے کبھی آپ کے اوپر ایسی کیفیت کیوں طاری ہوتی ہے؟ انہوں نے کیا جواب دیا؟ مجھے اور آپ کو بیٹھ کر غور کرنا چاہیے۔ وہ لوگ جو اپنے آپ کو ولی کہتے اور سمجھتے یا کہلواتے ہیں، ان کو بھی ذرا بیٹھ کر تنہائی میں غور کرنا چاہیے کہ ہم کہاں اور واقعی جن کو ولی کہا جا سکتا ہے وہ لوگ کہاں تھے۔ تو انہوں نے کہا کہ میں جب سوچتا ہوں کہ کس کے سامنے ٹھہرنے کے لیے جا رہا ہوں، کیا میرے اعمال اس قابل ہیں کہ میں اللہ رب العالمین کے آگے اپنے آپ کو پیش کر سکوں؟ اس کیفیت کی وجہ سے، اس احساس کی وجہ سے مجھ پر یہ کیفیت طاری ہوتی ہے۔
یہ انداز ہوا کرتا تھا نماز پڑھنے سے پہلے ان لوگوں کا جو نماز ڈھنگ سے پڑھتے جو جانتے تھے کہ نماز کا مقصد کیا ہے جو جانتے تھے کہ نماز کا طریقہ کیا ہے اور پھر ان کا انداز کیا ہوتا تھا حضرت سعید بن جبیر رحمت اللہ علیہ بہت بڑے درجے کے تابعی بہت بڑے درجے کے عالم دین اور فقیہ مشہور علماء کرام میں ان کا تابعین میں شمار ہوتا ہے جب حجاج بن یوسف کے دربار میں پہنچے کس اطمینان کے ساتھ پہنچے حالانکہ معلوم تھا کہ حجاج کا حکم کچھ بھی کر سکتا ہے وہ جانتے تھے کہ حجاج کی تلوار مجھ سے پہلے کتنے لوگوں کو ختم کر چکی ہے کتنے لوگوں کی زندگیوں کا چراغ گل کر چکی ہے مگر جو اللہ تعالیٰ کا ہو جائے وہ دنیا کی آزمائشوں کو کیسے قبول فرما لیتے ہیں بڑے اطمینان کے ساتھ پہنچے اور نہایت اطمینان کے ساتھ اس کے سوالات کا جواب بھی دیتے رہے دین کی دعوت بھی پیش کرتے رہے اور وہاں ہونے والے ظلم و ستم کی نشاندہی بھی کرتے رہے جس جس طریقے سے پوچھا گیا ہر اعتبار سے اطمینان کے ساتھ انہوں نے جواب دیا نام پوچھا کہا سعید تو اس نے کہا کہ تمہارا نام بہتر ہوتا کہ شقی یعنی بدبخت رکھا جاتا تو کہا میرے ماں باپ کو زیادہ معلوم تھا کہ میرا نام کیا رکھنا چاہیے آپ سے زیادہ وہ جانتے تھے پھر جب جان کی باری آئی کہ ان کو ختم کر دیا جائے تو پھر وہ قبلہ رخ ہو کر ٹھہر گئے اور اس کے بعد انہوں نے کیا کہا انی وجہت وجہ للذی فطر السماوات والارض حنیفا وما انا من المشرکین میرا رخ اللہ تعالیٰ کی طرف اور میں اسی کے لیے ایمان لانے والا ہوں جو زمین اور آسمان کا پیدا کرنے والا ہے اس نے کہا کہ ان کا رخ بدل دو غصے کے مارے انہوں نے کیا کہا بدلنے سے کیا فرق پڑتا ہے وَلِلَّهِ الْمَشْرِقُ وَالْمَغْرِبُ فَأَيْنَمَا تُوَلُّ فَثَمَّ وَجْهُ اللَّهِ مشرق بھی اللہ کی مغرب بھی اللہ کی ایسٹ اور ویسٹ سے کیا فرق پڑتا ہے ساری جہاں پیدا کرنے والا اور اس کائنات کا کنٹرولر وہ رب العالمین ہے چاہے ہمارا چہرہ مشرق کی طرف ہو یا مغرب کی طرف ہو اور غصے سے پاگل ہو گیا اور اس نے کہا کہ ان کو زمین پر گرا دو کہا مِنْهَا خَلَقْنَاكُمْ وَفِيهَا نُعِيدُكُمْ وَمِنْهَا نُخْرِجُكُمْ تَارَةً أُخْرَى اسی مٹی سے تم پیدا کیے گئے ہو اسی مٹی میں تم کو دفن کیا جانے والا ہے اور قیامت کے دن اسی مٹی سے تمہیں اٹھایا جائے گا تاکہ اپنے اعمال کے حساب و کتاب دینے کے لیے اللہ رب العالمین کے آگے پیش ہو سکو یہ انداز یہ اطمینان یہ جوابات یہ تبلیغ کب کسی کو سوچ سکتی ہے جب وہ دیکھ رہے ہیں کہ تلوار لہرا رہی ہے اور کسی بھی وقت وہ میرا کام ختم کر سکتی ہے مگر جو حقیقت میں اللہ تعالیٰ کو پہچانے اللہ تعالیٰ کس طریقے سے ان کی ہمت اور ان پر اطمینان اور تمانیت نازل فرماتا ہے حضرت عروہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بہت بڑے درجے کے تابعی بہت بڑے درجے کے عالم دین ایک زمانے میں جب اپنے دور حکومت میں ولید بن عبد الملک کے وہاں ان کو ایک کام سے بلوایا گیا دمشق جب وہ وہاں پر پہنچے ان کو سرکاری اعزاز کے ساتھ ان کا استقبال کیا گیا کچھ مسائل تھے ان پر گفتگو کی گئی اور پھر اس کے بعد ایک عجیب سا حادثہ پیش آیا ان کے فرزند بھی ساتھ تھے تو اتفاق سے ایک حادثہ پیش آیا نتیجے میں ان کی موت واقع ہو گئی پردیس میں جوان سال بیٹے کی وفات ہو تو بوڑھے باپ پر کتنا وہ گراں گزرتا ہے مگر انہوں نے اس کو برداشت کیا تدفین کے موقع پر کچھ ایک مرحلہ ایسا پیش آیا کہ خود حضرت عروہ ان کے پاؤں میں کوئی زہریلی چیز ڈس لی اس کا بڑا نقصان ہوا زہر کا اثر ان کے پاؤں میں بہت تیزی سے سرایت کر رہا تھا اس زمانے کے حکیموں کی تجویز ہوئی کہ پاؤں کاٹ دیا جائے ایک ہی سفر میں بیٹا بھی گیا اور پاؤں کی دولت سے بھی محروم ہوئے جب واپس آئے مدینہ منورہ تو لوگ سہمے سہمے ان کے پاس پہنچے اور عیادت کرنا چاہتے تھے کوئی تعزیت کرنا چاہتا تھا تو انہوں نے اپنی زبان سے جب کہا الحمدللہ بڑے اطمینان کے ساتھ لوگوں کو بڑا تعجب ہوا اس نازک موقع پر جبکہ آپ کے بیٹے کا انتقال ہو گیا آپ کا پاؤں کاٹ دیا گیا آپ الحمدللہ کہہ رہے ہیں دیکھیے یہ ہیں اصل میں ولی انہوں نے کیا جواب دیا کیوں نہ میں الحمدللہ کہوں اللہ نے مجھے بہت سے بیٹے دیے ہیں اگر ایک بیٹا لیا تو دوسرے بیٹوں کو اس نے تو محفوظ رکھا ہے وہ چاہتا تو پورے بیٹوں کو لے سکتا تھا کیا یہ اللہ کا شکر نہیں کہ اور بیٹوں کی زندگی تو دی ہے اور اسی طرح اللہ نے مجھے دو پاؤں اور دو ہاتھ دیے اگر ایک پاؤں میرا لے لیا تو باقی اعضاء تو سلامت ہیں کیوں نہ میں اللہ کا شکر ادا کروں اس پر یہ ہے اصل میں ولی یہ ہیں جو اللہ تعالیٰ کی ہر صورت میں شکر گزاری کر رہے ہیں اس کی نعمتوں کو پہچان رہے ہیں اور جو آزمائش ہو
وہ آزمائش کو بھی کس طریقے سے وہ دیکھ رہے ہیں. اور اسی طرح سے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ارشاد فرمایا صحیح بخاری کے اندر کہ مختلف انبیاء کرام کی امتوں میں ایسے لوگ رہے ہیں جن پر الہام ہوتا رہا, یعنی اللہ تعالیٰ کی طرف سے کوئی بات ان کے ذہن و دماغ میں ڈالی جاتی رہی. اگر کوئی میری امت میں اس قابل ہے تو میں حضرت عمر کو اس قابل دیکھ رہا ہوں. یہ ہیں اصل میں ولی اللہ تعالیٰ کی جنہیں معرفت حاصل ہوئی اور انہوں نے کس طریقے سے اللہ تعالیٰ کے دین کے لیے محنت کی, دین کے لیے انہوں نے کوشش کی. اسی طرح سے آپ محدثین کرام کو دیکھیں کہ ان کی ساری زندگیاں کس طریقے سے اللہ کی معرفت اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں بسر ہوئی. وہ ایک ایک چھوٹی بات پر کوشش کرتے رہے کہ کہیں پر ایسا کوئی کام نہ ہونے پائے جو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کے خلاف ہو. تو ساری گفتگو کا خلاصہ دراصل یہ ہے کہ ولایت کا درجہ بہت اونچا ہے, اولیاء کا مقام اور رتبہ بہت اعلیٰ ہے, مگر پہچانیے ولی کون ہوتا ہے. ولی بناوٹ سے کوئی نہیں بنتا, ولی اداکاری سے کوئی نہیں بنتا. ولی ہونے کے لیے ضروری ہے کہ اس کا ایمان اللہ تعالیٰ پر مضبوط ہو. ولی ہونے کے لیے ضروری ہے کہ وہ تقویٰ اور پرہیزگاری کی زندگی بسر کرتا ہو. ولی ہونے کے لیے ضروری ہے کہ شرک سے وہ اپنے آپ کو برات کا اظہار کرے, کہ شرک کے ساتھ کوئی وہ سمجھوتا نہ کرے. شرک اللہ سے دشمنی کا نام ہے. بھلا یہ کیسے ممکن ہے کہ جس کو اللہ تعالیٰ اپنا مقرب بنا لے وہ اللہ تعالیٰ کی ذات یا صفات میں کسی کو شریک ٹھہرائے؟ یہ امپاسیبل ہے. کوئی ولی کبھی بدعت نہیں کر سکتا. ولی یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق عمل کرنے والا ہوگا, اور جو ولی ہوگا وہ گناہوں سے اپنی زندگیوں کو دور کرے گا, اس کی زندگی پاکیزہ ہوگی, اعلیٰ ترین صفات سے متصف ہوگی, اللہ تعالیٰ کے ساتھ اس کا تعلق مضبوط ہوگا. یہ جو گفتگو کی گئی اس ساری گفتگو کا خلاصہ یہ ہے کہ ولایت کو آپ ادھر ادھر نہ تلاش کیجئے. جو ولی ہے اس کو پہچانیے قرآن و سنت کی تعلیمات کے ذریعے. ولی ہونے کے لیے ضروری ہے کہ اس کا ایمان اللہ تعالیٰ پر مضبوط ہو, اس کا عمل قرآن و سنت کی تعلیمات کے مطابق ہو, تعلق باللہ کا وہ مظاہرہ کرے, شرک کے ساتھ کوئی سمجھوتا نہ کرے, اس لیے کہ جو اللہ کا مقرب ہے وہ اللہ سے دشمنی نہیں کر سکتا. شرک اللہ تعالیٰ سے دشمنی کے مترادف ہے. اسی طرح سے جو ولی ہے وہ کبھی بدعت کا مرتکب نہیں ہو سکتا, اس لیے کہ بدعت یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ محبت نہیں بلکہ دشمنی کی علامت ہے, آپ کی عظمت کے خلاف ڈاکہ زنی کے برابر ہے. جو ولی ہوگا وہ آپ کی سنت سے محبت کرنے والا ہوگا. لہٰذا جو ولی ہوگا وہ ایمان, توکل اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر عمل کرنے والا, گناہوں سے اس کی زندگی آلودہ نہیں ہوگی. اللہ تعالیٰ سمجھنے اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.